السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین، میں جمیل اختر شفیق لے کر کے حاضر ہوں آئی پلس ٹی وی چینل کی جانب سے منعقد ہونے والا اسٹوڈیو مشاعرہ رنگ و نور، ایک دینی مشاعرہ. آج کے اس مشاعرے میں ہندوستان کی کئی قداور شخصیات، بڑے بڑے شعرا حضرات تشریف فرما ہیں. ہم ان شعرا حضرات تک پہنچنے کی کوشش کریں گے، لیکن اس سے قبل حسب دستور میں یہ چاہتا ہوں کہ اس پروگرام کا آغاز نعتیہ کلام سے ہو. تو کچھ اشعار نعت کے اس منتظمین نے ناچیز کو مکلف کیا، تو دو تین شعر میں پیش کرنا چاہتا ہوں، اور نعتیہ کلام کے بعد پھر ہم کوشش کریں گے وہاں تک پہنچنے کی، ان شعرا حضرات کے کلام سے مستفید ہونے کی جو ہمارے بیچ یہاں پر تشریف فرما ہے. ملاحظہ فرمائیں. یا رب ہے شکر ایسا مقدر ملا ہمیں، ناظرین آپ سماعت کر رہے تھے ناچیز سے نعت کے چند اشعار. اب آئیے جو اس پروگرام کے انعقاد کرنے کا جو اصل مقصد ہے، اور جس بنیاد پر ہمارے شعرا حضرات باہر سے یہاں تشریف لائے، ان تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہوں. اور میں سب سے پہلے آواز دینا چاہتا ہوں ایک اچھے شاعر کو، محترم عارف جمالی صاحب کو بڑے ہی عزت اور احترام کے ساتھ آواز دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ. حاضرین و ناظرین، سامعین کرام، اس مبارک پروگرام میں اپنی شرکت کو سعید مانتے ہوئے، اور آج ایک ایسا کلام آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں جو پچھلی کچھ نشستوں کو جو میں نے سنا، اس میں یہ موضوع اور یہ تجزیاتی معاملات نہیں آئے ہیں، لہٰذا میں پیش کریں ضروری پیش کریں. سمجھتا ہوں جی کہ چند اشعار ہیں سماعت فرما لیں. عطا کریں سر. تو اگر میرے
قبیلے کی کہانی لکھنا. واہ واہ واہ. تو اگر میرے قبیلے کی کہانی لکھنا, تو اگر میرے قبیلے کی کہانی لکھنا, اے مورخ تو نہ پھر خون کو پانی. واہ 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 واہ, کیا خوبصورت شعر پڑھا. واہ واہ واہ, مورخ کیا تو نہ پھر خون کو پانی. کیا کہنا ہے. واہ, تو اگر میرے قبیلے کی کہانی لکھنا. شعر سماعت فرمائے, شاید پسند آئے. تبصرے کرنا کبھی پھول سے چہروں پہ مگر, تبصرے کرنا کبھی پھول سے چہروں پہ مگر, ان پہ رہتا تھا جو توقیر کا پانی لکھنا, ان پہ رہتا تھا جو توقیر کا پانی. اگلے شعر سماعت فرمائیں. تھی جوانوں میں بھی شوخی مگر اللہ گواہ, تھی جوانوں میں بھی شوخی مگر اللہ گواہ, کیسی معصوم تھی پاکیزہ جوانی لکھنا, کیسی معصوم تھی پاکیزہ جوانی لکھنا, کیسی معصوم تھی. اور ایک جہت یہ دیکھیے گا, ان جہادیدہ بزرگوں کی بجھی آنکھوں میں, ان جہادیدہ بزرگوں, ان جہادیدہ بزرگوں کی بجھی آنکھوں میں, مرتے دم تک تھی عزائم کی جوانی لکھنا, مرتے دم تک تھی عزائم کی جوانی لکھنا, وہ برائی کو بھلائی سے مٹانے والے, وہ برائی کو بھلائی, وہ برائی کو بھلائی سے مٹانے والے, اپنا کردار میں رکھتے نہ تھے ثانی لکھنا, اپنا کردار میں وہ سے مٹانے والے, اپنا کردار میں رکھتے نہ تھے ثانی لکھنا. مقتدی سماعت فرما لیں. چھا گیا سارے زمانے پہ اکیلا انسان, چھا گیا سارے زمانے پہ اکیلا انسان, چھا گیا سارے زمانے
اکیلا انسان جس کا عارف نہیں کونین میں ثانی لکھنا جس کا عارف نہیں کونین میں ثانی لکھنا تو اگر میرے قبیلے کی کہانی لکھنا. شکریہ. دوستو آپ سن رہے تھے آئی پلس ٹی وی چینل کی جانب سے رنگ و نور ایک دینی مشاعرہ, اور ابھی آپ سماعت کر رہے تھے عارف جمال صاحب کا کلام خود انہی کی زبانی. دوستو ہماری فہرست میں اور بھی معزز شعرا حضرات تشریف فرما ہے. اب میں جس شاعر تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں وہ ہمارے بیچ اس سے پہلے بھی اس سے قبل بھی ایپیسوڈ میں تشریف لا چکے ہیں اور انہوں نے اپنے کلام سے سامعین کو مستفید کیا ہے. میری مراد راغب ارشاد صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں. ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بنا کسی تمہید کے غزل کے چند منتخب اشعار پیش خدمت ہیں. شعر یوں ہوتا ہے کہ گرد اب تو جم گئی ہے آئینے پر وقت کی. گرد اب تو جم گئی ہے آئینے پر وقت کی, اپنے ہی کردار کو درپن بنا سکتا ہے تو. اپنے ہی کردار کو درپن بنا سکتا ہے تو, اور جستجو گر ہے تجھے کہ کون میرے دل میں ہے. جستجو گر ہے تجھے کہ کون میرے دل میں ہے, راہ دل کو آنکھ کو چلمن بنا سکتا ہے تو. راہ دل کو آنکھ کو چلمن بنا سکتا ہے تو. اس شعر پہ خصوصی توجہ کا طالب ہوں کہ بزم اردو کے گلستہ کا اگر مالی ہے تو. واہ. بزم اردو کے گلستہ کا اگر مالی ہے تو دامن صحرا کو بھی گلشن بنا سکتا ہے تو. دامن صحرا کو بھی گلشن بنا سکتا ہے تو. واہ واہ واہ. یہ تھے جناب راغب ارشاد صاحب جو اپنے بڑے اچھے اور خوبصورت اشعار ہمارے بیچ پیش کر رہے تھے. جب انہوں نے یہ کہا کہ درپن بنا سکتا ہے تو مجھے ایک شعر یاد آیا کہ تقریر سے ممکن ہے نہ تحریر سے ممکن, تقریر سے ممکن ہے نہ تحریر سے ممکن وہ کام جو انسان کا کردار کرے ہے. علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ہے محبت میں وہ طاقت کے بنے سنگ بھی موم, ہے محبت میں وہ طاقت کے بنے سنگ بھی موم, حسن اخلاق سے کافر کو مسلمہ کر دے. اب آئیے میں پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں ایک بڑے شاعر تک جنہیں صرف ملک ہی نہیں بلکہ بیرون ممالک کے اندر بھی بہت سارے اعزازات انعامات اور ان کے حصے میں بہت سارے ایوارڈ آئے. اٹلی کے اندر انہیں انعام سے نوازا گیا, ایوارڈ سے نوازا گیا. میری مراد محمد حسین کاوش صاحب ہمارے بیچ تشریف فرما ہے. میں سیدھے سیدھے ان سے گزارش کرتا ہوں بغیر کسی مزید تمہید کے کہ آپ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ایک شعر جو میرے دل کے بہت قریب ہے, کہا ہے کہ وہ معجزہ نہیں تھا وہ حسن سلوک تھا. واہ واہ واہ. وہ معجزہ نہیں تھا. وہ معجزہ نہیں تھا وہ حسن سلوک تھا, مشرک عرب کے خود ہی مسلمان ہو گئے. واہ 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 واہ. غزل کا مطلب پیش خدمت ہے. عطا کریں. انا کو پھر جھنجھوڑا جا رہا ہے. بالکل. واہ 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 واہ. انا کو پھر جھنجھوڑا جا رہا ہے. انا کو پھر جھنجھوڑا جا رہا ہے. جی. مجھے اندر سے توڑا جا رہا ہے. واہ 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 واہ. انا کو پھر جھنجھوڑا جا رہا ہے. مجھے اندر سے توڑا جا رہا ہے. مجھے اندر سے توڑا جا رہا ہے. اور آج ہم لوگ سب دیکھتے ہی ہے راستے میں کیا ہے, وہ اس کو میں نے شعر میں کہنے کی کوشش کی ہے کہ مکمل بے خودی کو بھی جہاں میں. واہ. مکمل بے خودی کو بھی جہاں میں خودی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. واہ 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 واہ. مکمل بے خودی کو بھی جہاں میں خودی کے ساتھ خودی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. اور سبب ناراضگی کا جانتے ہیں. سبب ناراضگی کا جانتے ہیں. تعلق ہم سے توڑا جا رہا ہے. واہ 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 واہ. غزل کا شعر ہوا ہے کہ سبب ناراضگی کا جانتے ہیں, تعلق ہم سے توڑا جا رہا ہے. واہ واہ. اور نئی تہذیب کا دانو ہے پیاسا. واہ. نئی تہذیب کا دانو ہے پیاسا, لہو سب کا نچوڑا جا رہا ہے. واہ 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 واہ.
نئی تہذیب کا دانو ہے پیاسا، لہو سب کا نچوڑا جا رہا ہے، اور وجہ کیا ہے کہ میرا نام اب بھی، وجہ کیا ہے کہ میرا نام کہ میرا نام اب بھی کئی ناموں سے جوڑا جا رہا ہے، وجہ کیا ہے کہ میرا نام اب کئی ناموں سے جوڑا جا رہا ہے، کئی ناموں سے جوڑا جا رہا ہے۔ اور مقطع پیش خدمت ہے کہ بجھا کر زہر میں ہر ایک کانٹا، بجھا کر زہر میں ہر ایک کانٹا، میرے چھالوں کو پھوڑا جا رہا ہے، واہ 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 واہ، انا کو پھر جھنجھوڑا جا رہا ہے، مجھے اندر سے توڑا جا رہا ہے۔ شکریہ۔ یہ تھے جناب حسین کاوش صاحب، جو اپنے منتخب لیکن معتبر کلام سے نواز رہے تھے۔ اور جب انہوں نے یہ کہا کہ کئی ناموں سے جوڑا جا رہا ہے، تو مجھے چار مصرع یاد آیا کہ پہلے تعلیم سے تم موڑ دیے جاؤ گے، پہلے تعلیم سے تم موڑ دیے جاؤ گے، پھر کسی جرم سے تم جوڑ دیے جاؤ گے، ہاتھ سے ہاتھ کی زنجیر بنا کر نکلو، ورنہ دھاگے کی طرح توڑ دیے جاؤ گے۔ اب آئیے اس بزم کے سب سے آخری شاعر کے طور پر میں آواز دینا چاہتا ہوں اشد اعظمی صاحب کو، کہ بغیر کسی تمہید کے سیدھے سیدھے اپنے کلام سے نوازیں۔ محترم اشد اعظمی صاحب، السلام علیکم۔ حاضرین کرام، غزل کا مطلع پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ سیاہ رات بہت جلد ڈھلنے والی ہے، سیاہ رات بہت جلد ڈھلنے والی ہے، سیاہ رات بہت جلد ڈھلنے والی ہے، ستم گروں کو یہی بات کھلنے والی ہے، ستم گروں کو یہی بات کھلنے والی ہے، ستم گری کبھی چھوڑو ستم کرو ورنہ، ستم گری ابھی چھوڑو ستم کرو ورنہ، زمین آگ کا دریا اگلنے والی ہے، زمین آگ کا دریا اگلنے والی ہے، جھکاؤ دیکھ کے میرا نہ طنز کر پگلے، جھکاؤ دیکھ کے میرا نہ طنز کر پگلے، لچکتی ہے وہی ٹہنی جو پھلنے والی ہے، لچکتی ہے وہی ٹہنی جو پھلنے والی ہے۔ آخری شعر جو ماں کے حوالے سے ہے، عطا کریں۔ واہ واہ، ہماری ماں نے دعاؤں سے پھر نوازا ہے، ہماری ماں نے دعاؤں سے پھر نوازا ہے، بلا ضرور کوئی سر سے ٹلنے والی ہے، بلا ضرور کوئی سر سے ٹلنے والی ہے۔ مکتا ملادا پڑھا راکیب بھائی، کاوش بھائی جا رہے ہیں، عطا کرے عطا کرے سر، واہ اچھا پڑھ رہے ہیں۔ بچھڑ کے مجھ سے جو خوشیاں منا رہا اشہد، بچھڑ کے مجھ سے جو خوشیاں منا رہا اشہد، اسی کے غم میں میری جان نکلنے والی ہے، اسی کے غم میں میری جان نکلنے والی ہے، سیاہ رات بہت جلد ڈھلنے والی ہے، ستم گروں کو یہی بات کھلنے والی ہے۔
بہت خوب بہت خوب. یہ تھے ارشد اعظمی صاحب. معزز ناظرین, آپ سن رہے ہیں آئی پلس ٹی وی کی جانب سے منعقد ہونے والا تاریخی مشاعرہ رنگ و نور, ایک دینی مشاعرہ, اور میں بحیثیت ناظم حاضر ہوں جمیل اختر شفیق آپ کے بیچ. ابھی ابھی آپ سن رہے تھے ارشد اعظمی صاحب کا کلام, ان کی زبانی. کئی طرح کے اشعار انہوں نے پیش کیے ماں کے حوالے سے. سچی بات یہ ہے کہ جب ماں کا نام آتا ہے تو احساس تقدس سے نگاہیں جھک جاتی ہیں, اور مجھے ایک شعر یاد آتا ہے کہ ماں بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ, ماں بیٹھ کے تکتی تھی جہاں سے میرا رستہ, مٹی کو ہٹاتے ہی خزانے نکل آئے. اور ایک بڑا خوبصورت سا شعر ہے کہ بھکارن بن کے بوڑھی ماں سڑک پہ رقص کرتی ہے, بھکارن بن کے بوڑھی ماں سڑک پہ رقص کرتی ہے, مگر بیٹا ابھی بھی سود پر پیسہ لگاتا ہے. بھکارن بن کے بوڑھی ماں سڑک پہ رقص کرتی ہے, مگر بیٹا ابھی بھی سود پر پیسہ لگاتا ہے. اسی ٹوٹے ہوئے گھر میں ہماری ماں بھی رہتی ہے, اسی ٹوٹے ہوئے گھر میں ہماری ماں بھی رہتی ہے, امیر شہر جس کے سامنے بلڈنگ اٹھاتا ہے. اور اسی طریقے سے انہوں نے شعر پڑھا پھلدار درخت کے بارے میں. مجھے نوشاد کا ایک شعر یاد آیا کہ نوشاد جھک کے مل کے عزت اسی میں ہے, نوشاد جھک کے مل کے عزت اسی میں ہے, جو شاخ گل ہری ہو لچکتی ضرور ہے. اور بڑے خوبصورت اشعار سے ابھی نواز رہے تھے ہمارے بیچ محترم ارشد اعظمی صاحب. میری دلی دعا ہے کہ مزید ان کی شاعری کے اندر پختگی, آواز کے اندر پختگی, اور جو حسن جہاں تک بھی ترقی کے جن مدارج کو یہ طے کر سکے, اللہ تبارک و تعالیٰ قدم قدم پہ ان کا معاون ہو. ابھی آپ سن رہے تھے مشاعرہ آئی پلس ٹی وی چینل کی جانب سے رنگ و نور, ایک دینی مشاعرہ, اور میں جمیل اختر شفیق آپ کے بیچ حاضر ہوں. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان کے کسی بھی حصے میں رہتے ہوئے آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ شعر و ادب سے آپ کی گہری وابستگی ہے, آپ نے اشعار کہے ہیں, غزلیں کہی ہیں, نظمیں کہی ہیں, اور ان غزلوں میں, ان شاعری میں اگر کہیں مذہبیات کا امتزاج ہے, اور آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ میرے افکار, میرے نظریات بہت دور تک پہنچے, تو پھر تاخیر مت کیجیے, اسکرین پہ نظر آنے والے نمبر پہ ضرور ڈائل کیجیے, رابطہ کیجیے آئی پلس ٹی وی چینل سے, اس لیے کہ آئی پلس ٹی وی چینل آپ کے انتظار میں پلکیں بچھائی ہوئی ہے. انہی کلمات کے ساتھ آپ کا دوست جمیل اختر شفیق آپ سے چاہتا ہے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.